ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکیں. آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں بہت پیارا ہے, دلوں کو بیقرار کرنے کا اور اپنے پیار کو پانے کا یا اپنے کسی پیارے کو اپنے تک لانے کا, مسخر کرنے کا. آپ یقین مانیں ایسی محبت پیدا ہوگی کہ ایک دوسرے کے بغیر رہنا مشکل ہو جائے گا. اتنا پیارا یہ وظیفہ ہے. اور اگر آپ کے دل میں سچی محبت ہے, سچی اس کی عزت کرتے ہیں, چاہت رکھتے ہیں, نہ کہ کوئی دشمنی نکالنی ہے یا نقصان پہنچانا ہے, تو پھر آپ کو پتا ہے اس کا جو ہے الٹ بھی ہو سکتا ہے. تو اس چیز کا خیال رکھیے گا. اچھے کے لیے آپ جو ہے اس وظیفے کو کیجیے گا. اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے, وظیفوں کا استعمال بالکل عمل کی طرح کیا کریں. تو اگر آپ اجازت لے لیں تو پھر یہ عمل کہلاتا ہے, ٹھیک ہے؟ تو اس چیز کا خیال رکھیں. اب آپ نے جو ہے میں جو جس طرح آپ کو بتاؤں گی اس طرح آپ یہ عمل کیجئے گا. بہت پیارا عمل ہے. سب سے پہلے آپ نے 1100 مرتبہ 1100 مرتبہ آپ نے مطلوب کو, یعنی جس کو آپ مسخر کرنا چاہتے ہو, جس پیارے کو مسخر کرنا چاہتے ہو, اس کا تصور پہ لا کر, تو اس کے جیسے دماغ ہوتا ہے نا, مطلب کہ ماتھا, ٹھیک ہے, یا دونوں آنکھیں یا ماتھا, وہاں پر آپ نے اس کے پر دم کرنا ہے, ٹھیک ہے, تصور میں لا کر. ہاں اگر آپ کے پاس کوئی تصویر ہے تو تصویر کا بھی استعمال کر سکتے ہیں, نہیں تو آپ تصور میں لا کر جو ہے تب بھی یہ کر سکتے ہیں. 11 دن تک آپ نے کچھ, آپ بالکل بھی بے شک رابطہ نہ کرے, کچھ بھی نہ, 11 دن تک بس آپ نے نا وہ عمل کرنا ہے. اور رات عشاء کے ٹائم پڑھنا ہے, دن پیر کا ہو تو معتبر ہے, اور اگر اتوار ہو تب بھی معتبر ہے. ان چیزوں کا, دنوں کا بھی خیال رکھیے گا انشاءاللہ. اور آپ نے کیا کرنا ہے, عمل کرتے وقت بات نہیں کرنی, بولنا نہیں ہے, باوضو کرنا ہے. جس دن آپ پہلا دن مقرر جگہ کی ہے اسی دن آپ عمل کریں گے, جو ٹائم آپ نے مقرر کیا ہے اسی ٹائم آپ عمل کریں گے, ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے مطلوب کے دل میں اتنی محبت پیدا ہو جائے گی کہ آپ کی سوچ ہے, ٹھیک ہے نا. اور آپ نے, آپ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے 1100 مرتبہ پڑھنا کیا ہے, ٹھیک ہے, 1100 مرتبہ آپ نے, دیکھیں ایک آیت مبارکہ ہے, ٹھیک ہے, سورہ انعام کی آیت نمبر 45, فقوتیا دعابرو قوم الذین ظلم والحمد للہ رب العالمین, ٹھیک ہے, یہ آپ نے پڑھنی ہے. آپ قرآن پاک میں بھی اس کو دیکھ سکتے ہیں. بس آپ نے مطلب کہ نا بہت دل لگا کے اس کو پڑھنا ہے. جتنی آپ کی طلب تڑپ چاہت ہے اتنی جلدی آپ کا کام ہوگا. لیکن اجازت ضروری ہے, ہم سے ضرور رابطہ کر لیجئے گا. انشاءاللہ ہم بھی آپ کے لیے دعا کریں گے اور آپ کا ساتھ دیں گے. اگر کوئی بھی مسئلہ ہے, کوئی پریشانی ہے, کوئی دکھ تکلیف ہے, کسی بھی قسم کا, تب بھی ہم سے ضرور رابطہ کریں. انشاءاللہ ہم آپ کی بھرپور مدد کریں گے. اور گھر میں کسی قسم کا, جیسے ہوتا ہے رشتوں کی پرابلم ہوتی ہے, بندش ہو جاتی ہے, کاروباری بندش ہو جاتی ہے, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, جادو کا ہے, جنات کا ہے, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, تو ضرور رابطہ کریں. اور آپ کی یہ بہن آپ کے لیے ضرور ہیلپ کرے گی. جگہ, والدہ کا نام, اپنا نام اور جگہ کا نام لازمن ہمیں سینڈ کر دیا کریں. اجازت دے, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہن اور بھائی, امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل جائے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے, اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو, جنات, اسیب, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں. انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی.
اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.